یہ جنگ جو ہوئی ہے کربلا میں، معرکہ کربلا جو ہوا ہے، یہ یزید اور امام حسین کے درمیان نہیں تھا، بلکہ حسینیت اور یزیدیت کے درمیان تھا. یعنی یہ شخصی لڑائی نہیں تھی بلکہ نظریات کا تصادم تھا. اگر شخصی لڑائی ہوتی تو یزید جیت گیا تھا، بطور شخص حضرت امام حسین شہید کر دیے گئے اور یزید جو ہے وہ تخت و تاج پہ متمکن رہا. تو اگر یہ شخصی لڑائی قرار دے تو یزید جیت گیا اور امام حسین ہار گئے. یہ شخصی اگر لڑائی قرار دے، اور اگر یہ لڑائی نظریات کی قرار دے اور جو حقیقت میں نظریات کی لڑائی ہے، تو یزیدیت ہار گئی اور حسینیت زندہ باد ہو گئی. یزیدیت کا جنازہ نکل گیا. وہ تخت و تاج جس کے لیے یزید نے اتنا کچھ کیا تھا، اس کے اپنے بیٹے نے اس پہ تخت پہ تھوکا. یزید کا بیٹا معاویہ بن یزید جب تخت نشین ہوا ہے تو وہ گھر سے باہر 6 ماہ نہیں نکلا، اس کا جنازہ ہی نکلا. تو لوگوں نے کہا آئیے نا تخت پہ بیٹھیے. کہا میں اس تخت پہ نہیں بیٹھنا چاہتا جس سے آل پیغمبر کے خون کی بو آ رہی ہو، میں نہیں اس تخت پہ بیٹھنا چاہتا. اور پھر اس کا تخت سمٹ گیا، اس کا نام مٹ گیا، کلنج کے مرض سے تڑپتا ہوا مرا اور انتہائی ذلت کی موت مرا، رسوا ہو گیا، اس کا نام بھی باقی نہیں ہے. میں گزشتہ برس کربلا میں حاضر ہوا تو حضرت امام حسین کا چمکتا ہوا روضہ نور دیکھا. وہ لمحے بڑے دردناک تھے جب ہم کربلا میں پہنچے، اور رات کا موقع تھا تو ہمارے ڈرائیور نے کہا کہ یہ نہر فرات ہے، وہ نہر فرات جو چمکتی رہی اور جس کی لہریں اچھلتی رہیں. اور کربلا کا یہ مقدس قافلہ پیاسا رہا تو عجیب قلب کے اندر کیفیات کا ایک جہان تھا. یہ تو امام حسین کا روضہ ہے نا، لیکن یزید کا نشان نہیں ملا. میں نے تاریخ کی کتب میں ڈھونڈا کہ یزید کی قبر کہاں ہے، تو مجھے تاریخ نے بتایا مزبلہ دمشق. دمشق کے اندر کوئی جگہ ہے جہاں لوگ کوڑا پھینکتے ہیں، تو اس کوڑے کے نیچے کہیں یزید کی قبر ہے. نشان بھی نہیں ہے کہاں ہے، لیکن اتنا پتا ہے اس روڑی کے نیچے یزید کی قبر ہے. یزید کی قبر مزبلہ دمشق میں، اور امام حسین کا قبضہ آج بھی کربلا پہ. تو یزید کا نام مٹ گیا، اس کا تشخص مٹ گیا، امام حسین کا نام بھی باقی، آپ کا ذکر بھی باقی، اور آپ کے تذکروں کی خوشبو بھی باقی. تو یہ شخصی لڑائی نہیں تھی. میں نے اس نے عرض کیا تھا کہ ترمح بن عدی بن حاتم نے 30,000 لوگ پشت پہ کھڑے ہونے کی بات کی تھی، لیکن امام نے اس پیشکش کو ٹھکرا دیا تھا، اس لیے کہ آپ حق اور باطل کی راہیں اجالنا چاہتے تھے، اور وہ انہوں نے اجال لی. حضرت امام حسین کی شہادت کے بعد بھی یہ جنگیں جاری رہیں. مالک اشتر کی قیادت میں مختار سقفی کی فوجیں ابن زیاد کی فوجوں کے مقابلے میں فرات کے کنارے لڑ رہی تھی. اللہ تعالیٰ نے فتح دے دی. ابن زیاد نے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور میدان چھوڑ کے بھاگ گیا. باقی جو بھی قابو آتا اس کو پکڑ کے قتل کر دیا جاتا. خیر یہ لوگوں کی پہنچ سے بہت دور نکل گیا، لیکن اس کا جی گھبرا رہا تھا، پیاس کی شدت تھی، گھوڑا بھی ہانپ رہا تھا. تو یہ چلتے چلتے صحرا میں گیا تو وہاں اس نے دیکھا کہ ایک خیمہ ہے. تو سوچا کہ میں چلتے چلتے ان سے پانی کا گھونٹ مانگ لوں تاکہ اپنے جگر کی پیاس تو بجا سکوں. تو اس نے گھوڑا کھڑا کیا اور ہانپتا ہوا اس نے پردہ اٹھایا. دیکھا تو خیمے میں امام زین العابدین قرآن کی تلاوت کر رہے تھے. تو جب اس نے دیکھا تو ایک دفعہ تو شرم سے پانی پانی ہو گیا، لیکن مرتا کیا نہ کرتا، پیاس کی شدت تھی، کہا حضرت پانی دیجئے. امام زین العابدین نے دیکھا اور پھر گھڑے سے کٹورا بھرا اور اس کے ہاتھ میں تھمایا. سمجھا کہ حضرت نے مجھے پہچانا نہیں، پانی پی لیا، شدت کی پیاس تھی، پھر مانگا، آپ نے پھر دیا. تیسری مرتبہ پھر مانگا، آپ نے پھر دیا. 3 کٹورے پانی کے پینے کے بعد امام زین العابدین سے کہنے لگا، حضرت شاید آپ نے مجھے پہچانا نہیں. امام زین العابدین ابھی تک ضبط کیے بیٹھے تھے، آنکھوں سے موٹے موٹے آنسو نکلے. کہا بدبخت، تجھے نہیں جانتا جس نے میرا خاندان اجاڑ دیا، 6 ماہ کے بچے بھی نہ چھوڑے، جس نے مخدرات کو اونٹوں پہ بٹھایا، کیا تجھے نہیں جانتا جس نے خاندان نبوت اجاڑ دیا؟ تو کہا حضرت اگر جانتے ہیں تو میرے ساتھ یہ سلوک کیا کیا؟ کہا ایک دن ہم مہمان بن کے تمہارے گھر آئے تھے، جو تم نے کیا وہ تمہارے خاندان کی ریت تھی، آج مہمان بن کے ہمارے دروازے پہ تم کھڑے ہو، جو ہم کر رہے ہیں ہمارے خاندان کی ریت.